مولا جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے، میرے مولا جب تیری شان کریمی پہ نظر جاتی ہے تو یہ زندگی کتنے مراحل سے گزر جاتی ہے۔ بن مانگے ہی دیے جاتا ہے مجھے دینے والا، بن مانگے ہی دیے جاتا ہے مجھے دینے والا، ہاتھ اٹھتے ہی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے، ہاتھ اٹھتے ہی نہیں جھولی میری بھر جاتی ہے کہ حیران ہوں ندرتوں پر تیری ہی قدرتوں پر، حیران ہوں ندرتوں پر تیری ہی قدرتوں پر، ہے انحصار عالم پروردگار عالم پروردگار عالم۔ پڑھ لیجئے ذرا محبت کے ساتھ۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سارے لوگ اس طرح ہاتھ اٹھائیں، لیکن اس انداز میں بھی ہاتھ اٹھا لیں، خالی کشکول بنا کر مالک کی بارگاہ میں اس انداز سے پیش کیجئے کہ مولا تیرے حبیب کے ذکر کی محفل میں آئے بیٹھے ہیں، یہ وقت ہمارے آرام کا وقت ہے، مولا اس وقت کو اپنے آرام کو قربان کرتے ہوئے تیرے حبیب کی محفل میں آئے بیٹھے ہیں۔ آج اس محفل سے کوئی خالی جھولی واپس نہ جائے، اس انداز سے اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ ہاتھ اٹھائیے محبت کے ساتھ، خالی کشکول بنائیے، مالک کی بارگاہ میں پیش کیجئے۔ میں دعا کرتا ہوں جو جس محبت کے ساتھ آیا ہو اتنی جلدی اس کا کشکول بھر جائے، جو دل میں نیت ہے جو مراد ہے پوری ہو جائے، اس مالک کا ذکر کیجئے اور اس کی بارگاہ میں عرض گزار ہو جائیے۔ تیرے واسطے ربا حمد و ثنائی، تیری ابتدا نہ تیری انتہائی، تیرے روبرو میری ہستی نتائی، تیرے واسطے ربا حمد و ثنائی، تیرے واسطے ربا حمد و ثنائی، تیرے روبرو میری ہستی نتائی، خطا کار بندہ تے تیری عطائی، اے جو کچھ بھی ہے ربا تیرا کمال ہے، نہ کوئی غیر تیرا نہ تیری مثال۔ بس تیرے کرم سے بات بنی، حیران ہوں قدرتوں پر تیری قدرتوں پر، ہے انحصار عالم پروردگار عالم پروردگار عالم، لا تقنطوا کا دے کر ہم کو اصول تو نے، اللہ قرآن میں کہتا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، لوگوں میری رحمت سے نا امید مت ہونا، جب پریشانی آ جائے تو مجھے پکار لینا، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لوگوں میری رحمت سے نا امید مت ہونا، کہ لا تقنطوا کا دے کر ہم کو اصول تو نے، لا تقنطوا کا دے کر ہم کو اصول تو نے، پھینکے ہیں جھولیوں میں رحمت کے پھول تو نے، چھینا ہے مشکلوں کو سوکھے ہوئے دلوں کو، بخشی بہار عالم پروردگار عالم صرف کے مقدہ رہ تیرا قدوں کے نامہ انصاف کر دے، تیری رحمت تو لے کے میں عرض کرتا، خطا تیرے گناہوں نہ صاف کر دے، میری بوجھ تھوڑی زیا ربا معاف کر دے، ربا معاف کر دے۔
بابا فرید کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوتا ہے، کہتا ہے آپ بڑے اللہ کے ولی ہیں، بزرگ ہیں، آپ بڑی پوچھی ہوئی ہستی ہیں، بتا سکتے ہیں اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے؟ بابا فرید توجہ ہے، بابا فرید سے پوچھتا ہے بتا سکتے ہیں اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے؟ بابا فرید فرماتے ہیں اللہ اس وقت فرید کر رہا ہے۔ وہ شخص حیران ہوتا ہے، کہتا ہے وہ مالک کائنات، وہ خالق کائنات، وہ ہمارا رب، اس کو کیا بنے، اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ فرید کرے، وہ اپنے کو پکارے۔ بابا فرید فرماتے ہیں تمہیں قرآن میں سنا نہیں، بس کرونی اذکرکم، لوگوں تم میرا ذکر کرو، اللہ کہہ رہا ہے لوگوں تم میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں گا، تم زمین والوں میں میرا ذکر کرو، میں آسمانوں والوں میں تمہارا ذکر کروں گا، تم لوگوں میں میرا ذکر کرو گے، میں فرشتوں میں تمہارا ذکر کروں گا۔ تو تم ہاتھ اٹھا کے محبت کے ساتھ اس انداز سے ذکر کیجئے کہ دیکھنے والے آپ کو دیوانے کہیں تیرا ذکر کرو ہر پل تیرا ذکر کروں ہر پل ہر میری زندگی تیری عارضی، میری شان جل جلالہ، میرے رب کا آپ نہیں، میری شان جل جلالہ، تیری ذرے میں عین ہوں، تیری شان جل جلالہ، جسے چاہے تو وہ عزیز ہے، جسے چاہے تو وہ عزیز ہے، جسے تو نہ چاہے وہ ذلیل ہے، تیرے ہاتھ ذلت و آبرو یاد ہے تو نماز ہے، تیری بات ہے تو نیاز ہے، بڑی سہل ہے تیری بندگی، تیری شان شان قریب قریب نظر جاتی ہے تو یزید کتنے
سے گزر جاتے بن مانگے دیے جاتا مجھے دینے والا ہاتھ اٹھتے ہی جھولی میری بھر جاتی